बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िंदगी में अगर हम कोई काम कर रहे हों तो अक्सर ये होता है कि हमारा दिमाग तकसीम हो चुका होता है। एक काम पे हम फोकस नहीं कर सकते, और जब भी हम एक काम के ऊपर फोकस नहीं करते तो उसके दो तीन जो है वो वजूहात होते हैं। नंबर वन ये कि हम माजी में खोए रहते हैं, और सेकंड वन हम फ्यूचर के ख्वाब देखते रहते हैं या आने वाले दिनों में क्या होना है उसके बारे में हम परेशान रहते हैं, वरीज़ के शिकार रहते हैं। लेकिन अगर ज़िंदगी को जीना है, चूँकि ज़िंदगी आपको मिली गई है, एक बार ही मिली है, बार बार नहीं मिली है, तो इसको जीना है, तो फिर ज़िंदगी को जीने के लिए एक फार्मूला है, और फार्मूला वो नाइजल कैमरलैंड लिखते हैं। वो कहते हैं कि लिव माइंडफुली। हम अपनी ज़िंदगी को अगर आसान लफ्ज़ों में बताऊं, उर्दू के अंदर इसकी बात करूं, तो सोच समझ कर ज़िंदगी को जीना, होशियार रह कर ज़िंदगी को जीना, एहतियात से ज़िंदगी को जीना, ये कैसे मुमकिन होता है? ये सारी चीज़ें वैसे तो हमें मालूम हैं कि हम कहते हैं कि जनाब होश के नाखन लो, लेकिन हमारे यहाँ ये भी बोला जाता है कि जनाब सोची पे बंदा गया। हालांकि हकीकत ये होता है कि अगर आप सोच समझ के ज़िंदगी का कोई फ़ैसला लेते हो, ज़िंदगी के मामलात को चलाते हो, या फिर करंट मोमेंट में 100% आप मौजूद होते हो, तो यही ज़िंदगी को दरअसल जीना होता है। हम यूँ करते हैं कि एक काम शुरू किया और उस काम को जारी रखे हुए हैं, लेकिन एट अ टाइम हम चाहते होते हैं कि दो तीन और चीज़ें हमारे साथ जुड़ी हैं। जब दो तीन और चीज़ें हम उसके साथ जोड़ते हैं तो फिर प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। हमारा दिमाग जो है वो स्टक हो जाता है, मुख्तलिफ़ तरह के इसमें ख़यालात आ रहे होते हैं। अब हर ख़यालात को अगर हम काबू करना चाहें तो यकीनन हम नहीं कर सकते। हाँ, एक ज़रूर हो सकता है कि चंद एक ख़यालात को हम कैप्चर करें, चंद एक ख़यालात जो हमारे मतलब के हैं उन पे हम सोचें, बाकी को जाने दें। जिस तरह वो नाइजल कैमरलैंड की किताब है, तो उसमें वो एक कोट लिखता है, वो कोट मेरे सामने लिखा हुआ है, वो मैं कोट पढ़ता हूँ। वो कहता है कि माइंडफुलनेस इज़ सिंपली बीइंग अवेयर ऑफ व्हाट इज़ हैपनिंग राइट नाउ। मुकम्मल तौर पर अगर आप अवेयर हैं सिचुएशन के हिसाब से, तो फिर आप एक एक्टिव बंदे हैं, यानी आप माइंडफुल हैं। माइंडफुल का मतलब होता है इट इज़ अ स्टेट ऑफ अवेयरनेस। आप मुकम्मल तौर पर अवेयर हो। कहा जाता है ना कि ये बंदा बड़ा होशियार है, ये सिचुएशन को समझता है, लेकिन हम छोटी छोटे मामलात में उलझ जाते हैं। मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक रिक्शा ड्राइवर है, आप उसके साथ बैठे, आपने कहीं जाना था, आप 20 रुपये किराया था, रोज़ आप देते हो। उस दिन जब आप वहाँ पे उतरे तो उसने कहा कि जनाब 40 रुपये किराया। अब आपने क्या किया, आपने उसके साथ बहस शुरू कर दी कि नहीं मैंने तो 20 देने हैं, मैं 40 नहीं दे सकता, वगैरह वगैरह। अब बात 20 रुपये की हो सकता है, आपका झगड़ा बढ़े, हो सकता है गालम गलोच तक बात जाए, हाथापाई तक जाए, फिर थाने बात पहुँचे और लंबी बात हो जाए। हाँ, ये भी हो सकता था कि आपसे गलती तो होगी, आपने पहले किराया पूछा नहीं, आप बैठ गए। अब आप ये ज़रूर कर सकते हो कि वहाँ पे उसको इग्नोर कर दो, और उसकी इग्नोरेंस का आपको फ़ायदा क्या होगा? एक तो करंट मोमेंट आपका ठीक गुजरा, जहाँ पे आप जा रहे हैं, जॉब के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, या कहीं भी जा रहे हैं, तो वो परफेक्ट रहेगा। दूसरा ये कि फ्यूचर में आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी छोटा सा डिसीजन, जब आप किसी के साथ बात कर रहे होते हैं, जब आप उलझ रहे होते हैं, उस वक्त एक छोटी सी चीज़ दिमाग में रखना और मुकम्मल अवेयर रहना, एक छोटी सी मिस्टेक मुझे कहीं भी लेके जा सकती है, ये बड़ा ज़रूरी होता है। डिफरेंट मामलात, मसलन घर के अंदर जब आप अगर आप शादीशुदा हैं तो मियाँ बीवी के दरमियान इस तरह की गुफ्तगू होती है, बहन भाइयों के दरमियान होती है, वालिदैन और बच्चों के दरमियान होती है, कैरियर को लेके अक्सर बच्चों और वालिदैन की बात होती है। उस वक्त भी वाइजली तरीके से, समझदारी के साथ उस चीज़ को हैंडल करना, उसको टैकल करना, ये बड़ा ज़रूरी होता है। फिर उस वक्त माजी की यादों को बार बार याद करवाना। मसलन आप किसी रिलेशनशिप में हैं और रिलेशनशिप के दौरान आपको मौका मिला, आप गुफ्तगू कर रहे हैं, आपने माजी के किस्से छेड़े हुए हैं या आप मुस्तकबिल के किस्से छेड़े हुए हैं, तो वो होगा क्या? वो जो करंट मोमेंट होगा उसको आप इग्नोर कर देंगे, वो जाता रहेगा। एक सवाल किया था सर संदीप महेश्वरी से एक शहजादे ने, और वो सवाल ये था कि सर मैं इस मोमेंट को, जो करंट मोमेंट होता है जिस पर मैं खुश होता हूँ, मैं उसको रोक के रखना चाहता हूँ। तो वो कहते हैं नहीं, ये रोका नहीं जा सकता, ये एक बहती हुई नदी की तरह, जिसको आप रोक नहीं सकते। अगर आप रोकते हैं तो वो सारा उसका लुत्फ़ ख़त्म हो जाता है। पहली बात तो ये है कि जो करंट मोमेंट है वो रुकता नहीं है। अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, गुफ्तगू कर रहा हूँ, ये मोमेंट जो है इसमें मुकम्मल तौर पर अवेयर होना, मैंने एक बात क्या करनी है, मैं आप लोगों को क्या समझा रहा हूँ, और फिर आप अवेयर हो कि आप सुन क्या रहे हो, सारी तवज्जो आपकी इधर है। तो ये होता है अवेयर रहना या माइंडफुली ज़िंदगी को जीना।
بہت سارے معاملات میں انسان تب الجھتا ہے، تب وہاں جا کے پریشان ہوتا ہے جب اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ میں اب کرنٹ مومنٹ میں کیسے رہوں۔ تو آگے چند ٹپ میں آپ کو دیتا ہوں جس میں آپ یہ سیکھیں گے کہ مائنڈ فلی آپ کیسے جی سکتے ہیں۔ ایک تو سمپل چھوٹے چھوٹے میتھڈ ہیں اپنے آپ کو فوکس کرنے کے لیے، کوئی بہت بڑا آپ کو میتھڈالوجی کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ نے صرف حال میں رہنا۔ میں نے کہا تھا کہ خیالات دماغ کے اندر بہت چلتے ہیں، تو آپ نے بہت سارے خیالات آنے رہنے ہیں، روکنا نہیں، آپ ان کو روک نہیں سکتے، لیکن کچھ چیزوں پہ انسان کا فوکس ہوتا ہے، وہ بڑا ضروری ہے، اور اس کے لیے ایک چیز کا ہونا بہت عام ہے، اور وہ ہے ایم، مقصد۔ اگر آپ کا کوئی مقصد ہے تو مقصد ہمیشہ آپ کو اویئر رکھے گا، وہ آپ کو موٹیویٹڈ رکھے گا، وہ آپ کو انسپائر کرے گا ٹو ڈو سم تھنگ، اور پھر آپ ایک پلیٹ فارم پہ فوکس ہو گیا۔ مثلاً صبح سویرے آپ اٹھ گئے ہیں، 5 بجے کا ٹائم ہے، آپ نے الارم لگایا، آپ کی آنکھ کھل گئی، چلیں تھوڑی دیر بعد ہی کھلی سے، لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اب آپ نے کرنا کیا ہے۔ جب آپ کو معلوم نہیں ہوگا تو آپ الجھتے رہیں گے، بہت سارے خیالات میں الجھتے رہیں گے۔ آپ وہ کہتے ہیں نا کہ خالی ذہن جو ہے وہ شیطان کا گھر ہوتا ہے۔ شیطان کا گھر سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ آپ ڈفرینٹ غلط آئیڈیاز آپ کو آ سکتے ہیں، آپ ادھر ادھر الجھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کا پہلے ہی دماغ بنا ہوا ہے، ایک پلاننگ بنی ہوئی ہے آپ کے دماغ میں، تو یقین کریں اگر آپ رات کو سوتے ہیں، سونے سے پہلے اگر آپ کو معلوم ہے کہ میں نے 5 بجے اٹھنا ہے، کیا کرنا ہے، کتنا وہ آپ کے لیے اہم ہے، تو آپ کی 5 بجے الارم لگانے کی ضرورت نہیں ہے، 1-2 منٹ پہلے آپ کی آنکھ کھل جائے گی۔ یہ ہوتا ہے مکمل طور پر اویئر ہونا، اور اویئر ہونے کے لیے بامقصد ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ بامقصد ہیں تو آپ مکمل طور پر پریزنٹ میں رہ سکتے ہیں۔ دوسری چیز توکل بینگ اے مسلم تو ہمیں سکھایا ہی گیا ہے، توکل سکھایا گیا، صبر سکھایا گیا، مشکلات کے ساتھ لڑنا سکھایا گیا، اور ہمت کرنا سکھایا گیا۔ یعنی ہمیں تو مستقبل کے بارے میں کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، ترسوں کیا ہوگا، اس کو لے کے تو پریشان ہی نہیں ہونا، کیونکہ ہمیں اس کرنٹ مومنٹ کو انجوائے کرنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اسی کے اوپر فوکس کرنا ہے۔ اور ہمیں بینگ اے مسلم بار بار یہ بات بتائی بھی جاتی ہے، اگر آپ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جتنی بھی ہسٹری ہے وہ پڑھیں، تو اگر ان کے پاس کوئی سائل آتا تھا کھانا مانگنے تو آپ کیا کرتے تھے؟ آپ وہ کھانا دے دیتے تھے۔ آپ یہ نہیں سوچتے تھے کہ میرے لیے یا میرے گھر والوں کے لیے رات کو بھی کچھ ہے یا نہیں، کیوں؟ چونکہ ان کا توکل جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ تھا، اس لیے وہ پریزنٹ مومنٹ کو صرف انجوائے کرتے تھے۔ ایک رائٹر ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ اگر آپ کو مہنگی ترین چیز بھی خریدنی پڑے، مہنگی ترین چیزیں کھانا پڑیں یا ان پہ خرچ کرنا پڑے تو کر دیں، لیکن کرنٹ مومنٹ کو انجوائے ضرور کریں، کیونکہ کرنٹ مومنٹ میں اگر آپ نہیں ہیں تو نہ آپ کا مستقبل ہے اور نہ ہی آپ کا اچھا ماضی ہے۔ اچھے ماضی کے لیے بھی پرفیکٹلی کام کرنا، اور پرفیکٹلی کام کرنا کیا ہوتا ہے کہ آپ موجودہ اس پریزنٹ مومنٹ میں اویئر ہیں، ہوشیار ہیں، آپ سوچ سمجھ کے زندگی کے فیصلے لے رہے ہیں، سوچ سمجھ کے آپ کیریئر ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، اور سوچ سمجھ کے ہی آپ نے شادی بھی کی، آپ نے آگے اپنے کیریئر میں جو ڈفرینٹ ڈیسیژنز لیے، آپ نے بزنس شروع کیا، آپ نے جاب چھوڑی یا آپ نے جاب کو انہیل کیا، یہ ساری چیزیں مینٹلی طور پر اگر آپ سیٹسفائیڈ ہیں تو تب چیزیں چلتی ہیں۔ چھوٹے چھوٹے اور بھی کام ہو سکتے ہیں اپنا فوکس برقرار رکھنے کے لیے۔ مثلاً کبھی کبھار آپ کو ایک چھوٹا سا پاز چاہیے ہوتا ہے۔ پاز کس چیز کا؟ زندگی رواں دواں ہے، چل رہی ہے، روز صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، دن کو آپ کام کرتے ہیں، کبھی کبھار ریلیکسیشن چاہیے دماغ کو، اس کے لیے آپ نیچر میں جائیں، نیچر میں جا کے واک کریں اور وہاں پہ آبزرو کریں اپنے ارد گرد کی چیزوں کو۔ جب آپ ارد گرد کی چیزوں کو آبزرو کریں گے تو اب سب سے بڑا آپ کو فائدہ کیا ہوگا کہ آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوگا، آپ سوچنے پہ مجبور ہوں گے۔ جب آپ سوچیں گے نئے نئے آپ کو آئیڈیاز آئیں گے۔ یہ جتنے بھی شاعر ہوتے ہیں، ادیب ہوتے ہیں جو لکھتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اسی طرح تنہائی میں گاتے ہیں۔ کریٹیوٹی وہاں پہ آتی ہے جب وہ نیچر میں رہ کے بہت کچھ سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں اور آگے چل کے گفتگو کرتے ہیں، تو پھر ان کے پاس ڈفرینٹ آئیڈیاز آتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنے مائنڈ کو ریلیکس رکھنے کے لیے اور مائنڈ کو پرپسفل بنانے کے لیے یہ چیزیں دماغ میں رکھنی ہے کہ ہمیں نیچر میں جانا ہے، واک کرنی ہے۔ کبھی کبھار اگر آپ کھانا نہیں بناتے تو کھانا بنا سکتے ہیں، اگر آپ کھاتے ہیں تو آپ چبا چبا کے کھانا کھا سکتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کریں گی ٹو ڈو سم تھنگ بیٹر فار یور لائف۔ لوگوں کو لسن کرنا، سننا، یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اگر آپ لسن کرتے ہو، لسن کرنا آپ کو آتا ہے، اپریشیٹ کرنا آپ کو آتا ہے، تو آپ کا وہ جو سٹائل ہوگا، لیونگ سٹائل،
وہ چونکہ دوسرے اس سے خوش ہیں، جب دوسرے خوش ہیں تو آٹومیٹیکلی اس کا اثر آپ کی ذات کے اوپر بھی پڑے گا اور آپ اس مومنٹ کو انجوائے کریں گے. آپ بھول چکے ہیں ماضی میں کیا ہوا تھا. ماضی سے صرف اتنا سا آپ کا کام ہوتا ہے کہ وہاں سے کچھ چیزیں آپ نے نکالنی ہیں، کچھ چیزیں پک کرنی ہیں اور اس کو آپ کا جو حال ہے اس پہ ایکشن میں لانا ہے. دیٹس اٹ. اور مستقبل کیا ہے؟ مستقبل جو آج آپ کر رہے ہو، جو آج آپ بول رہے ہو، وہی آپ نے کاٹنا ہے. ہم کبھی کبھار اس وجہ سے بھی کرنٹ مومنٹ سے آؤٹ ہو جاتے ہیں کہ ہم چیزوں کو چینج کرنا چاہتے ہوتے ہیں، ان چیزوں کو چینج کرنا چاہتے ہوتے ہیں جو ہم سے چینج ہوتی نہیں. جب بھی ہم ایسا سوچیں گے کہ یہ چیز ایسے نہیں ایسی ہونی چاہیے تو پھر ہمارا مائنڈ ڈسٹریکٹ ہوگا، پھر مائنڈ ادھر ادھر شفل ہوگا. تو ہمارے لیے اگر کوئی اہم ترین چیز ہے، جتنی بھی باتیں میں نے کی وہ یہ ہے کہ جو چیز جیسے ہے اس کو ایکسیپٹ کرو اور اس پہ کام کرو اور 100% فوکس کے تحت ایک مقصد لے کے کام کرو. اگر آپ کا مقصد ہے تو آپ کرنٹ مومنٹ میں رہو گے، آپ مائنڈ فلی جیو گے اور مائنڈ فلی سوچ سمجھ کر جینا ہی دراصل جینا ہے. امید ہے آپ اس لیکچر سے بہت کچھ سیکھیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.